جو آپ کے سامنے یہاں تشریف رکھتے ہیں اپنا خون جگر جلا کر اپنی بات کہتے ہیں۔ میں اس ششو پنج کا شکار ہوں کہ کسے پہلے بلاؤں کسے بعد میں بلاؤں، اس لیے میں کوئی نام لینے سے پہلے آپ سے یہ کہتا چلوں کہ میں قطعی اس کا قائل نہیں کہ کون پہلے پڑھ رہا ہے کوئی کون بعد میں پڑھ رہا ہے۔ جس کی بات دل کو چھو جائے وہی بات اچھی ہے۔ میں محترم جناب تابش رام پوری صاحب سے گزارش کر رہا ہوں، ان کو سن لیجئے، اگر آپ کو بہت اچھا لگے گا تو میں تابش بھائی کو پھر دوبارہ بلاؤں گا۔ رامپور سے تعلق رکھنے والے، میں نے صرف رامپور کے ہیں یہ اس لیے ان کا نام سب سے پہلے پکارا ہے، بھائی تابش صاحب۔ السلام علیکم۔ سب سے پہلے میں بہار ایکتا منچ کو اس کامیاب مشاعرے کے لیے مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے اتنی بہترین مجلس سجائی، اور میں جناب پپو بھائی کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے ہم کو یہاں مدعو کیا، اور تمام جملہ راکین کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میں اپنے کلام کا آغاز چار مثلوں سے کرنا چاہتا ہوں، سماعت کریں۔ جناب جناب دور سے ہی ہم تیرا دیدار کرتے ہیں، اچھا دور سے ہی ہم تیرا دیدار کرتے ہیں، قریب آ کر نہ اپنے عشق کا اظہار کرتے ہیں۔ دور سے ہی ہم تیرا دیدار کرتے ہیں، قریب آ کر نہ اپنے عشق کا اظہار کرتے ہیں، کھڑے ہو کر کنارے سے ہمارا امتحان مت لو۔ اچھا کھڑے ہو کر کنارے سے ہمارا امتحان مت لو کہ ہم کاغذ کی کشتی سے بھی دریا پار کرتے ہیں۔ کیا بات، بہت اچھا بہت اچھا ہے۔ کھڑے ہو کر کنارے سے ہمارا امتحان مت لو کہ ہم کاغذ کی کشتی سے بھی دریا پار کرتے ہیں۔ تابش بھائی ایک منٹ صرف، وہ ذرا تھوڑا ایکو آپ کم کر دیں ورنہ پھر لڑائی جھگڑا ہو جائے گا۔ ایکو تھوڑا کم کر، ہاں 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 تابش بھائی اب کنارے اور کشتی دونوں اچھی لگے گی۔ کھڑے ہو کر کنارے سے ہمارا امتحان مت لو کہ ہم کاغذ کی کشتی سے بھی دریا پار کرتے ہیں۔ چار مصرے اور سماعت کریں۔ کسی بھی حال میں گر کر سنبھلنا ہم کو آتا ہے، کیا بات، کسی بھی حال میں گر کر سنبھلنا ہم کو آتا ہے کہ موسم دیکھ کرتے اور بدلنا ہم کو آتا ہے کسی بھی حال میں گر کر سنبھلنا ہم کو آتا ہے کہ موسم دیکھ کر تیور بدلنا ہم کو آتا ہے، نہ دو دھمکی ہمیں تابش زمانے کے حوادث کی۔ اچھا نہ دو دھمکی ہمیں تابش زمانے کے حوادث کی کہ اٹھے طوفان سے بچ کر نکلنا ہم کو آتا ہے یہ بھی چار مصرے دیکھیں گے۔ شیطان بشر کو نیوفتین بنا دے، اچھا حضرت شیطان بشر کو نیوفتین بنا دے، بے دین ہے خود ہم کو نہ بے دین بنا دے۔ واہ شیطان بشر کو نیوفتین بنا دے، بے دین ہے خود ہم کو نہ بے دین بنا دے، رہ رہے کے ان ندیوں میں پلٹتا ہے سمندر۔ کیا بات، رہ رہے کے ان ندیوں میں پلٹتا ہے سمندر، ایسا نہ ہو ندیوں کو یہ نمکین بنا دے۔ کیا بات ہے بھائی، رہ رہے کے ان ندیوں میں پلٹتا ہے سمندر۔ کیا بات، رہ رہے کے ان ندیوں میں پلٹتا ہے سمندر، ایسا نہ ہو ندیوں کو یہ نمکین بنا دے۔ واہ چار میں سے دیکھیں گے۔ اکبر کی چلی ہے نہ سکندر کی چلے گی، اکبر کی چلی ہے نہ سکندر کی چلے گی، ہے دور پیغمبر تو پیغمبر کی چلے گی۔ واہ اکبر کی چلی ہے نہ سکندر کی چلے گی، ہے دور پیغمبر تو پیغمبر کی چلے گی، شاہین کا اعزاز تو چٹان پہ ہوگا، شاہین کا اعزاز تو چٹان پہ ہوگا، گنبد پہ گٹر گو تو کبوتر کی چلے گی۔ واہ گنبد پہ گٹر گو تو کبوتر کی چلے گی، تالاب ہو کنواں ہو ندی ہو یا کوئی جھیل، تالاب ہو کنواں ہو ندی ہو یا کوئی جھیل، پانی پہ حکومت تو سمندر کی چلے گی۔ کیا بات، تالاب ہو کنواں ہو ندی ہو یا کوئی جھیل، پانی پہ حکومت تو سمندر کی چلے گی۔ چار مصرع اور دیکھیں گے۔
गर्मीए महशर का या रब रास्ता हमवार हो, गर्मीए महशर का या रब रास्ता हमवार हो, गर्मीए महशर का या रब रास्ता हमवार हो, सर पे मेरे माँ का आंचल बाप की दस्तार हो। अच्छी बात है। सर पे मेरे माँ का आंचल बाप की दस्तार हो, एक परिंदा शाख पर ये सोच के बैठा रहा, एक परिंदा शाख पर ये सोच के बैठा रहा, एक परिंदा शाख पे ये सोच के बैठा रहा, ये शजर सूखा हुआ शायद मेरा गमखार हो। क्या बात है। ये शजर सूखा हुआ शायद मेरा गमखार हो, है वो तासीर निगाहों में कहां तक देखूं। अच्छा। है वो तासीर निगाहों में कहां तक देखूं, ये जमी देखूं फलक देखूं कि सिर्रे नेहा तक देखूं। क्या बात। है वो तासीर निगाहों में कहां तक देखूं, ये जमी देखूं फलक देखूं कि सिर्रे नेहा तक देखूं। सिर्फ आंसू ही नमूदार नहीं होते हैं, सिर्फ आंसू ही नमूदार नहीं होते हैं, अपने पलकों के नशे मन में धुआं तक देखूं। क्या बात है। सिर्फ आंसू ही नमूदार नहीं होते हैं, सिर्फ आंसू ही नमूदार नहीं होते हैं, अपनी पलकों के नशे मन में धुआं तक देखूं। चार मिसे सांत्वना, दुआ करना दुआ करना मगर अल्लाह से शिकवा नहीं करना। अच्छा। दुआ करना मगर अल्लाह से शिकवा नहीं करना, हथेली की लकीरों को कभी कोसा नहीं करना। अच्छा। दुआ करना मगर अल्लाह से शिकवा नहीं करना, हथेली की लकीरों को कभी कोसा नहीं करना, यहां मक्कार भी गमखार की सूरत बना लेंगे। अच्छा। यहां मक्कार भी गमखार की सूरत बना लेंगे, गलत कांधों पे सर रखकर कभी रोया नहीं करना। अच्छा। यहां मक्कार भी गमखार की सूरत बना लेंगे, गलत कांधों पे सर रखकर कभी रोया नहीं करना। आखिरी कथा पेश करके अपनी जगह लूंगा। जला कर दिल चरागों को पशेमा कर दिया हमने, जला कर दिल चरागों को पशेमा कर दिया हमने, अंधेरा ही अंधेरा था चरागा कर दिया हमने। क्या बात। जला कर दिल चरागों को पशेमा कर दिया हमने, अंधेरा ही अंधेरा था चरागा कर दिया हमने, अवध की शाम क्या होगी हमारी शाम के आगे। अच्छा भाई वाह। अवध की शाम क्या होगी हमारी शाम के आगे, घना जंगल है खैमे को दरक्षा कर दिया हमने, घना जंगल है खैमे को दरक्षा कर दिया।